लेक्चरार उर्दू ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के तमाम मोज़े सब्सक्राइबर्स अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि बिल्कुल ठीक होंगे, शाद होंगे, आबाद होंगे, हंसते मुस्कुराते होंगे और हमेशा की तरह पढ़ते होंगे। लेक्चरार उर्दू और सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट उर्दू की तैयारी के हवाले से वीडियोस बनाने और आप के साथ शेयर करने का सिलसिला जारी है। आपकी तरफ से दुआओं का तोहफ़ा हमें मिलता है और हम अपनी तरफ से मेहनत के साथ आपके लिए मुस्तनद मालूमात अपलोड करते रहते हैं। तो इस सिलसिले को जारी रखने के लिए ज़रूरी है कि आप चैनल के साथ रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें, ताकि पता चले कि जो वीडियोस अपलोड की जा रही हैं ये आपके लिए फ़ायदे का सबब बन रही हैं। यूट्यूब पर कई चीज़ें मौजूद हैं, गाने मौजूद हैं, गीत मौजूद हैं और फिल्मों ड्रामों के हवाले से मुझे तो हंसी आती है कि जब कोई ड्रामा आ रहा होता है, किसी ड्रामे की किस्त आ रही होती है तो लाखों में व्यूज़ होते हैं, और कोई इल्मी वीडियो होती है तो उसमें एक एक हफ़्ता गुजरने के बाद भी 100, 150, 200, 300 व्यूज़ होते हैं। तो चलें जी, ये हमारी कौम के लोगों का जो मयार है तो है। कोशिश कीजिए आप अहले इल्म में अच्छी चीज़ों को प्रमोट कीजिए ताकि लोगों को हौसला मिले और आप तक बेहतरीन चीज़ें पहुँचाएँ। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाज़मन कीजिए, अपने बेहतरीन दोस्तों के साथ जिनका आप भला चाहते हैं, आप समझते हैं कि उनको ज़रूरत है इस चीज़ की, उनके साथ वीडियोस का इश्तराक कीजिए। शाद रहिए, आबाद रहिए। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। पिछली वीडियो में हमने 20 सवालात को डिस्कस किया था। आज सवाल नंबर 21 से शुरू करेंगे। मसनवी साकीनामा अल्लामा इकबाल का तख्लीकी शाहकार है। किसकी है जी? साकीनामा। और साकीनामा के लिए कहा जाता है कि ये इकबाल के कलाम का एक तरह से निचोड़ है। ठीक है जी। मौलाना ज़फ़र अली ख़ां को बाबाए सहाफ़त कहा जाता है। मुझे बताइए क्यों कहा जाता है? उनका कोई अखबार था, कोई रसाला था, कुछ था? अगर आपको पता है तो फिर कमेंट में ज़रूर बताइए ताकि आपकी मालूमात का भी तो अंदाज़ा हो। हसन कूज़ागर और ज़िंदगी से डरते हो। वाह भाई, क्या नज़्म है! ज़िंदगी से डरते हो, नज़्म तो बड़ी प्यारी सी है। हसन कूज़ागर भी लेकिन ज़िंदगी से डरते हो मुझे ज़्यादा पसंद है। तो हसन कूज़ागर ज़िंदगी से डरते हो नज़र मोहम्मद राशिद अल मारूफ, नून मीम राशिद की नज़में हैं। नून मीम राशिद का पूरा नाम था नज़र मोहम्मद राशिद और उनकी दो नज़में हैं, हसन कूज़ागर और ज़िंदगी से डरते हो। ठीक है जी, ये अहम है। लगे हाथों कोशिश कीजिए, यूट्यूब पर ही नाम लिखिए, इन दोनों को टाइप कीजिए और फिर आ जाएंगी, कई वीडियोस आ जाएंगी। वरना फेसबुक पर लिखिए और वरना गूगल तो है ही है, तो गूगल पर जाएं और लिखें तो आपको पता चल जाएगा। अच्छा, असगर गोंडवी का असल नाम असगर हुसैन है। असगर हुसैन असगर गोंडवी का असल नाम है। अच्छा, साबिका वज़ीर आज़म पाकिस्तान फ़िरोज़ ख़ान नून ने चश्मे दीद के उन्वान से आप बीती लिखी। किसकी आप बीती है जी? फ़िरोज़ ख़ान नून की आप बीती का नाम क्या है? चश्मे दीद। ठीक है जी। तो वो कौन थे? साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे। मुहस्सिन कलामे गालिब किताब है अब्दुर्रहमान बजनूरी की। अब्दुर्रहमान बजनूरी की किताब है मुहस्सिन कलामे गालिब। गालिब के हवाले से अब्दुर्रहमान बजनूरी का कौन सा कौल मशहूर है? अगर आपको पता है तो ज़रूर कमेंट में लिखिए। मुहस्सिन ख़ुतूत गालिब। अच्छा, मुहस्सिन कलामे गालिब, मुहस्सिन कलामे गालिब आपको पता चला कि अब्दुर्रहमान बजनूरी की किताब है। और मुहस्सिन ख़ुतूत गालिब किसकी किताब है? डॉक्टर ग़ुलाम हुसैन ज़ुल्फ़िकार की। डॉक्टर ग़ुलाम हुसैन ज़ुल्फ़िकार की किताब है मुहस्सिन ख़ुतूत गालिब। अच्छा, उर्दू का पहला नावल जो किसी खातून ने लिखा वो इस्लाह निसा है। इस्लाहुल निसा है, ये नावल का नाम है। क्या नाम है? इस्लाहुल निसा। और ये लिखा रशीदतुल निसा बेगम ने। कब लिखा? 1881 को लिखा। अब तीन चीज़ों का आपको इल्म हुआ, आपको पता चला कि उर्दू का पहला नस्वानी नावल कहिए, आप कहिए कि किस खातून की तरफ से। तो इस एक सवाल में तीन सवालात को डिस्कस किया गया है। एक तो ये कि उर्दू का पहला नस्वानी नावल कौन सा है, इस्लाहुल निसा, किसने लिखा? दूसरा सवाल ये रशीदतुल निसा बेगम ने लिखा। कब लिखा? तीसरा सवाल 1881 को लिखा। अच्छा जी, यादों की बारात शब्बीर हसन ख़ान अल मारूफ जोशमली आबादी की आप बीती है। अब किताब की सिन्फ क्या है? आप बीती। नाम क्या है? यादों की बारात। किसने लिखी? जोशमली आबादी ने। ज़रूर आप बीती होगी तो अपने बारे में लिखी होगी। और जोशमली आबादी का असल नाम क्या था? शब्बीर हसन ख़ान।
تو ان سوالات کو عام نہ سمجھیے، یہ آپ کو کم وقت میں زیادہ معلومات دینے کا سبب بن سکتے ہیں، لیکن ان تمام باتوں کا فائدہ تب ہوگا جب آپ ان چیزوں کو پڑھیں گے۔ دیکھیں، محنت کریں گے تو چیزوں کی سمجھ بھی آئے گی اور چیزیں آپ کو فائدہ بھی دیں گی۔ معلومات کبھی بھی ضائع نہیں جاتی، میں بار بار کہتا ہوں، ہر بار کہتا ہوں، کیونکہ میری زندگی کا تجربہ یہ ہے کہ جب آپ پڑھتے ہیں تو کبھی نہ کبھی وہ چیز آپ کے کام آ جاتی ہے۔ آزمائیے، کوشش کیجئے، اپنے حصے کی محنت کیجئے، انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ آگے چلتے ہیں جی۔ میر امن دہلوی کی باغ و بہار کے جواب میں رجب علی بیگ سرور نے فسانہ عجائب لکھی۔ اب مجھے بتائیے کہ باغ و بہار کب لکھی گئی اور فسانہ عجائب کب لکھی گئی؟ باغ و بہار میں کس تہذیب کی بات ہو رہی ہے، اور رجب علی بیگ سرور کی جو فسانہ عجائب ہے اس میں کس تہذیب کی بات ہو رہی ہے؟ باغ و بہار تبازاد ہے یا فسانہ عجائب تبازاد ہے؟ ان تمام سوالات کے جوابات آپ اپنی طرف سے دیجئے کامنٹ میں۔ میزان اقبال پروفیسر محمد منور کی کتاب ہے، جبکہ شعر اقبال سید عابد علی عابد کی کتاب ہے۔ دو کتابوں کا نام آپ کو بتائے گئے، ایک میزان اقبال جو کہ کتاب ہے پروفیسر محمد منور کی، جبکہ شعر اقبال دوسری کتاب کے بارے میں بتایا گیا، اور یہ کتاب ہے سید عابد علی عابد صاحب کی۔ آپ بھی لگے ہاتھوں سید عابد علی عابد کی کسی کتاب کا نام بتا دیں اور کامنٹ میں لکھیں، تاکہ آپ کی توسط سے کوئی نئی معلومات سبسکرائبرز تک پہنچے اور دوسرے طلبہ و طالبات تک پہنچے۔ اچھا جی، آخری مغل تاجدار بہادر شاہ ظفر پہلے شاہ نصیر کے شاگرد رہے، اس کے بعد ابراہیم شیخ محمد ابراہیم ذوق کے شاگرد رہے، اور ان کے ذوق کے انتقال کے بعد مرزا غالب کے شاگرد رہے۔ اب مجھے بتائیے کہ ذوق کا انتقال کب ہوا تو غالب جو ہے وہ ان کے استاد ہوئے۔ ابھی آپ کو پتہ ہوتا اگر آپ نے وہ والی 2 ویڈیوز دیکھی ہوتی جو ہمارے اس چینل پہ موجود ہیں، جس میں ادیبوں کے جائے پیدائش اور جائے انتقال اور سن پیدائش اور سن وفات کے متعلق بتایا گیا ہے، تو ابھی بھی نہیں دیکھیں تو جائیں اور دیکھیں۔ ٹھیک ہے جی، تو 3 استاد رہے بہادر شاہ ظفر کے، اور بہادر شاہ ظفر اچھے شاعر تھے۔ ان پر ایک الزام یہ بھی تھا کہ ان کی جو شاعری ہے وہ زیادہ تر ذوق کا کلام ہے، جو کہ بہادر شاہ ظفر کے نام سے منسوب ہے، لیکن اب آپ پڑھیے اور پھر خود فیصلہ کیجئے کہ کیا ہے جی۔ ان کا ایک کوئی بھی شعر آپ کامنٹ میں چاہیں تو لکھ سکتے ہیں۔ 4 جلدوں پر مبنی مثنوی شاہ نامہ اسلام کس نے لکھی؟ اس مثنوی کے خالق کون ہیں؟ ٹھیک ہے جی، اس مثنوی کے خالق ہیں حفیظ جالندھری کو۔ ان کو عزیز ملک نے امی شاعر کہا ہے۔ ٹھیک ہے جی، امی شاعر کسے کہتے ہیں مجھے یہ بتائیے۔ اردو شاعری کا شیکسپیئر اردو کے پہلے عوامی شاعر نذیر اکبر آبادی کو کہا جاتا ہے۔ عوامی شاعر کس نے کہا تھا؟ سب سے پہلے اس پر توجہ کس نے دی تھی؟ ان کا نام بھی بتائیے، یہ بھی میں شیئر کر چکا ہوں۔ اور یہ ہے کہ اردو شاعری کا شیکسپیئر انہیں کیوں کہا جاتا ہے؟ جس طرح انڈین شیکسپیئر کہا جاتا ہے آغا حشر کاشمیری کو ڈرامہ نگاری کے حوالے سے، تو ان کو اردو شاعری کا شیکسپیئر کہا جاتا ہے۔ ابوالاسر حفیظ جالندھری کو شاعر اسلام بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے مثنوی لکھی تھی شاہ نامہ اسلام، جس میں انہوں نے اس موضوع کے حوالے سے اہم ترین چیزوں کو بیان کیا ہے۔ اچھا، قید فرنگ فضل الحسن حسرت موہانی کی آپ بیتی ہے۔ مٹی کا دیا کس کی آپ بیتی ہے؟ مرزا ادیب کی۔ مرزا ادیب کون ہیں؟ ڈرامہ نگار ہیں۔ پس پردہ اور کون سے کیا دیوار کیا نام ہے اس کا، آپ مجھے بتائیے کمنٹس میں۔ ٹھیک ہے جی، پس پردہ ان کی ایک بڑی اچھی اور بہترین ڈراموں کی کتاب ہے، اور اس کے علاوہ اور کون سی ان کی کتابیں ہیں؟ مٹی کا دیا جو ہے ان کی آپ بیتی ہے۔ پاکستان کی پہلی خاتون شاعرہ ادا جعفری کا اصل نام عزیز جہاں ہے، ہونٹوں پہ کبھی ان کے میرا نام ہی آئے۔ ٹھیک ہے جی، عزیز جہاں ادا جعفری کا پہلا نام کیا تھا یہ بھی مجھے آپ کمنٹ میں بتا سکتے ہیں، بلکہ بتائیے گا۔ شعر دیکھیں جی، دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے۔
تو یہ مشہور اور آسان سا شعر کس کا ہے؟ مرزا غالب کا ہے، اور اس شعر کو سہل ممتنع کے طور پر پیش کیا جا سکتا ہے۔ سہل ممتنع کسے کہتے ہیں بھئی؟ یہ تو بتائیں آپ کومنٹس میں۔ سہل ممتنع بھی ایک طرح کی شعری خوبی ہے، تو یہ بتائیے۔ اور آج کی ویڈیو کا آخری سوال وہ بھی ایک شعر ہی ہے۔ ابن مریم ہوا کرے کوئی، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی۔ مرزا غالب کا ہی شعر ہے، اور اس میں موجود ہے تلمیح۔ تلمیح جب شعر میں کسی تاریخی واقع، شخصیت یہ جگہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ اس میں وہ جو شعری صنعت موجود ہے اسے تلمیح کہا جاتا ہے، یعنی اشارہ۔ ٹھیک ہے جی، تاریخی واقعے کی طرف اشارہ ہو تو تلمیح ہوتی ہے۔ آپ بھی تلمیح کی کوئی مثال ویڈیو میں جو بتائی گئی ہے اس کے علاوہ آپ کومنٹس میں پیش کیجیے۔ ٹھیک ہے جی، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہوئی ہے تو سب سے پہلے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے، کمنٹ کیجیے، لائک کیجیے، اور مجھے بتائیے کہ آپ کو فائدہ ہوا، اور اگر فائدہ ہوا تو سب سے اہم کام آپ کیا کریں گے؟ سب سے اہم کام آپ کریں گے کہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ شاد رہیے، آباد رہیے، اللہ پاک آپ سب کو کامیاب کرے۔ اللہ حافظ۔